الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. عزیزان ملت اسلامیہ، خطبہ مسنونہ کے بعد اللہ کے مقدس سلام قرآن عظیم فرمان مجید کی بڑی ہی مشہور و معروف آیت کریمہ جس کی تلاوت کا میں نے شرف حاصل کیا. کچھ عرض و معروف سے قبل، کچھ سننے اور سنانے سے پہلے میں بہتر و مناسب یہ سمجھتا ہوں آئیے مل کر عقیدت و محبت کے ساتھ اپنی ساری توانائیوں کو سمیٹ کر جی لگا کر آواز بلند اپنی اور ساری کائنات کے مرکز حقیقت انیسے بے کساں چارہ سازی دردمندہ لمبے لمبے ہاتھوں سے بھی دینے والے آقا و مولا ارواحنا فدا حضور احمد مصطفیٰ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ ناز میں جی لگا کر درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرات، یقیناً آج جو ہمارے حالات ہیں اور ہندوستان کا مسلمان جس دور سے گزر رہا ہے کسی پہ کچھ پوشیدہ نہیں. سکون نام کی چیز جو پہلے ہوا کرتی تھی، نظر آتی تھی، آج وہ ہم سے رخصت ہو چکی ہے. کسی بھی ملک کے حالات کا آپ جائزہ لیں، جو اخبارات کا مطالعہ کرتے ہیں انہیں معلوم ہے ایسے دور میں ہم زندگی گزار رہے ہیں. آج کا مسلمان کچھ مایوسی کے عالم میں، کچھ خوف و ہراس کے عالم میں زندگی گزار رہا ہے. ظاہر ہے یہ ملک جسے جمہوری ملک کہا جاتا ہے، جمہوریت یہاں کو حاصل ہے، مگر برسر اقتدار جو لوگ ہیں ان کی منمانی کہیے اور ان کی دھاندلی کہیے، جمہوریت کا پاس و لحاظ ختم ہوتا نظر آ رہا ہے. جب چاہو
जैसे चाहो जो चाहो कानून बना लो और उसे नाफिज कर दिया जाता है। अभी आपने हाल में सुना फैसला के वक्त की तारीख और उससे चंद महीना पहले बाबरी मस्जिद के हवाले से कमेटी तश्कील दी गई, बहस काफी दिनों तक होती रही, सबूत पेश करते रहे, दलीलें देते रहे, लेकिन जिन्हें बड़ी गहरी मालूमात है वो जानते हैं फैसला इनका अंदरूनी तौर पे हो चुका होता है। बस एक ये ड्रामे के तौर पे ये खेल खेला जाता है ताकि लोगों का इस दौरान गुस्सा ठंडा हो जाएगा, फैसला तो हमारे हक में आना ही है। एक तंजीम बीच में उठी थी, नहीं उस सरजमीन पे मस्जिद नहीं, हमारा किला बनना चाहिए। तो अरकान ने, कमेटी वालों ने उन्हें समझा बुझा के खामोश कर दिया। अंदरूनी फैसला हमारे हक में तो है ही है, तुम्हें एहतजाज की जरूरत नहीं है, रैली निकालने की जरूरत नहीं है, फैसला तुम्हारे ही हक में है। ये जो बहस होती है ये इसलिए ताकि हो सकता है दलीलों के जरिए कोई रास्ता निकल आए तो बात अलग है, लेकिन अगर दलील के जरिए प्रूफ न कर सके हम कि वो जगह हमारी है तो फैसला तो हमें हर हाल में करना हमारे ही हक में, वो जगह हमारी है। तो ये सरासर जुल्म है और जमहूरियत को खत्म करना है। आज के दौर में मुसलमान, जाहिर है बहुत सारे ऐसे इलाके और एरिए जगह हैं जहां मुसलमान यकीनन मायूसी की जिंदगी गुजार रहा है, खौफ व हरास के आलम में वो जिंदगी की शब रोज को गुजार रहा है। लेकिन बहुत ज्यादा एहसास कमतरी का भी शिकार होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मुसलमानों पे इससे पहले भी ऐसे हालात आ चुके हैं। जब आप तारीख पढ़ेंगे तो आपको मालूम होगा ऐसे हालात नहीं बल्कि इससे बदतर हालात मुसलमानों पे आ चुके हैं। तारीख आप पढ़ें, जिस्म के रोंगटे खड़े हो जाते हैं मुसलमानों की आबादियों पे। जुल्म और बर्बरियत के माजी में जो पहाड़ तोड़े गए, तारीख पढ़ो तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि किस कदर जुल्म मुसलमानों की आबादियों में अहले इस्लाम पे ढाए गए। मगर ऐसे हालात में हमें करना क्या है? और उस दौर की नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने तो पेशीन गोई भी फरमाई। हदीस मुबारका में आया, मेरे नबी ने खुद इरशाद फरमाया, ये जमाना ऐ सहाबा ऐसा आएगा मेरी उम्मत पे कि मेरी उम्मत के लोग सैलाब के तिनकों की तरह हो जाएंगे। सैलाब के तिनके जो तालाब में, दरियाओं के ऊपर, पानी के ऊपर बहुत कसरत से नजर आते हैं, बहुत ज्यादा तिनके नजर आते हैं, लेकिन आप यकीन जानो उन तिनकों की कोई मंजिल नहीं होती, ठहराव और टिकाव नहीं उसमें होता है। पानी का सैलाब जिधर चाहता है उसे बहा ले जाता है। तो मेरे नबी ने तो पेशन गोई फरमाई है, मेरी उम्मत पे ऐसा दौर भी आएगा, मेरी उम्मत के लोग सैलाब के तिनके की तरह हो जाएंगे, पानी का बहाव जिधर चाहेगा उधर लेके उसे चला जाएगा। लेकिन पेशन गोई अगर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई है तो उसका इलाज भी हमारे आका ने बताया है। इलाज क्या है? इलाज यही है कि एक बंदे मोमिन कलमा पढ़ने वाला इंसान अपने रब से अपने रिश्ते को मजबूत रखे। एक बंदा अपने रब ताला से, अपने खालिक से अपना ताल्लुक खत्म ना करे, गाफिल ना हो रब से, दीन से गाफिल ना हो, मजहब से गाफिल ना हो, रब की इबादत करने से गाफिल ना हो। आज आलम ये है, अज़ा होती है, बगल में हमारा मकान है, मगर हम नमाज के लिए नहीं आते। कितने अफसोस की बात है मुसलमानों। मेरे नबी ने अगर एक जगह पे इसकी पेशन गोई फरमाई है
تو دوسری جگہ پہ صحابہ کو اس کا علاج بھی بتایا ہے کہ بندہ اپنے رب سے اپنے رشتے کو ختم نہ کرے، رب سے بندہ غافل نہ ہو، مذہب اور دین سے غافل نہ ہو، اب نماز کی پابندی کرے، قرآن کی تلاوت کرے، یہ سب کرنے کے ساتھ ساتھ ایک انسان اپنے اخلاق کو سنوارے، اپنے اخلاق کو پاکیزہ بنانے کی کوشش کرے، دغا بازی ایک مسلمان بھائی کے ساتھ نہ کرے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، جہاں پہ نبی نے پیشن گوئی فرمائی ہے، آنے والے زمانے میں اسلام کا خدشہ بتایا ہے، وہیں پہ میرے نبی نے علاج بھی بتایا ہے۔ اس پہ جب تم گامزن ہوگے، ایک بندہ اپنے رب سے رشتے کو مضبوط رکھے گا۔ آپ بطور مثال سمجھیں، آج ہر انسان کے ہاتھ میں موبائل فون ہر انسان کے ہاتھ میں ہے، موبائل آپ استعمال کرتے، ظاہر ہے موبائل میں سب سے جو رابطے میں آپ سے رہتے ہیں ان کے نمبرات اوپر ہوتے ہیں، جو دوست احباب جنہیں آپ فون کرتے ہیں، جو آپ سے رابطے میں ہوتے ہیں، ان کے نمبرات آپ کے موبائل میں بالکل سر فہرست رہتے ہیں، لیکن جو آپ کے رابطے میں نہیں ہوتے ہیں ان کا نمبر موبائل میں ہوتا ہے مگر بہت نیچے ہوتا ہے۔ جب ضرورت پڑتی ہے تو ہمیں تلاش کرنا پڑتا ہے، وہ نمبر ڈھونڈنا پڑتا ہے، کافی ٹائم لگتا ہے جب ہمارے رابطے میں وہ آتے ہیں۔ اسی طرح انسان جب اپنے رب سے اپنا رشتہ مضبوط رکھتا ہے، ایک بندے مومن اللہ تبارک و تعالیٰ سے غافل نہیں ہوتا ہے، نماز کی پابندی کرتا ہے، اللہ اور مذہب اور دین سے غافل نہیں ہوتا ہے، تو جس طرح مسلمانوں اپنے موبائل میں ہمارے احباب کا نمبر سب سے اوپر ہوتا ہے کیونکہ وہ ہم سے رابطے میں ہوا کرتے ہیں، آئے دن ہماری ان سے گفتگو اور باتیں ہوا کرتی ہیں۔ اسی طرح جب ایک بندے مومن کلمہ پڑھنے والا انسان مسلمان اپنے رب سے رشتے میں رہتا ہے، رابطے میں رہتا ہے، تو رب کی بارگاہ میں اس بندے کا نام بالکل اوپر ہوتا ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، تو اس لیے آج کا دور کسی انسان سے پوشیدہ نہیں ہے۔ آج اگر ہم بڑی عافیت میں نظر آتے ہیں تو رب تعالیٰ کا بہت بڑا فضل عظیم ہے ہمارے اوپر، اس کا احسان عظیم ہے۔ اور بزرگان دین نے بھی جب اس دنیا میں تشریف لائے، اولیاء کرام کا سلسلہ، ہمارے اکابر علماء بزرگان دین اپنے ماننے والوں کو یہی نصیحت کرتے رہے، ان کے اخلاق کو سنوارتے رہے۔ عند الولی عطائے رسول خواجہ غریب نواز نے ہندوستان کی سرزمین میں کیا کیا؟ ظاہر ہے انہوں نے اپنے خلفاء کا، اپنی مریدین، متوسلین، محبین، چاہنے والوں کا تزکیہ فرمایا ہے، ان کا تصفیہ فرمایا ہے، ان کے باطن کو بھی سنوارا ہے اور ان کے ظاہر کو بھی سنوارا ہے۔ اگر باطن کو نہیں سنوارتے تو یہ بات نہیں پیدا ہونے پاتی۔ بزرگان دین نے عوام تو عوام، وقت کے بادشاہوں کی ایسی نصیحت، وقت کے بادشاہوں کو اور سلاطین اسلام کو ایسا سنوارا ہے جہاں ان کے ظاہر کو سنوارا ہے، ان کے باطن کو بھی منزہ کیا ہے، صاف اور ستھرا کیا ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، خواجہ غریب نواز علیہ رحمت رضوان کا دور ہے اور آپ کے خلیفہ حضور خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ جو آپ کے خلیفہ اول ہیں، مگر جانتے ہو خواجہ بختیار کاکی علیہ الرحمہ کے مرید ہیں جو غیر منقسم ہندوستان پہ جنہوں نے سلطنت اور بادشاہت کی، ان کا نام کتابوں میں تاریخ میں آیا شمس الدین التمش۔ بہت سارے لوگوں کے ذہنوں سے نام نکل چکا ہوگا کیونکہ بڑی پرانی تاریخ ہے اور اس سے پہلے بھی میں شاید کسی موقع پہ بتایا۔ شمس الدین التمش غیر منقسم ہندوستان پہ انہوں نے بادشاہت فرمائی جب پاکستان، بنگلہ دیش، ہندوستان سب ایک تھا۔ اتنی بڑی حدود سلطنت کا والی بندہ تھا، اتنا بڑا بادشاہ، اتنے عظیم فیصلے مشرق و مغرب سے لے کر غیر منقسم ہندوستان پہ شمس الدین التمش نام نے آپ نے بادشاہت فرمائی اور یہ کس کے مرید؟ خواجہ بختیار کاکی جو خواجہ غریب نواز کے خلیفہ اول ہیں۔ تو ہمارے بزرگوں نے صرف عوام کو نہیں سنوارا ہے، عوام کو اس زمانے میں صرف نصیحت نہیں کی ہے عوام کی، بلکہ بادشاہ اسلام کو بھی نصیحت فرمائی ہے اور ایسا سنوارا، ایسا ان کے باطن کو پاکیزہ اور صاف ستھرا کیا ہے۔ تاریخ میں آیا جب خواجہ قطب الدین بختیار کاکی علیہ الرحمہ کی وصال کا ٹائم قریب آیا، انتقال ہونے لگا،
تو آپ نے وصیت جو تحریر فرمائی تھی، یہ لکھا تھا وصیت میں کہ میرے انتقال کے بعد میرا جنازہ، میرے جنازے کی نماز کوئی نہ پڑھائے، بلکہ وہ خوش نصیب مسلمان پڑھائے گا جو جس کی نماز عصر کی سنت نہ کبھی قضا ہوئی ہو اور نماز کی تکبیر اولیٰ نہ کبھی فوت ہوئی۔ اللہ اکبر! آج اس زمانے میں اگر کہیں آپ تلاش کریں تو ایسا انسان ملے؟ فرض میں تو چھوٹی جاتی ہے، نماز عصر کی جو سنت ہے وہ موقدہ نہیں ہے، غیر موقدہ ہے۔ پڑھیں گے تو ثواب ملے گا، لیکن کبھی چھوڑ دیے تو آپ گنہگار نہیں ہوں گے، کیونکہ موقدہ نہیں ہے، غیر موقدہ ہے۔ یہ اور بات ہے کہ سنت غیر موقدہ کو چھوڑنے کی عادت نہیں بنانی چاہیے۔ اتنی عظیم وصیت فرمائی کہ میرے جنازے کی نماز وہ خوش نصیب مسلمان پڑھائے گا جس کی نماز عصر کی سنت نہ کبھی قضا ہوئی ہو اور تکبیر اولیٰ نہ فوت ہوئی ہو، 2 شرط لگائی۔ تو ظاہر ہے مریدین اور خلفاء حیران و پریشان ہو گئے۔ وہ زمانہ صحابہ کا دور نہیں تھا، صحابہ اگر ہوتے تو 1 نہیں 1000 ایسے نہیں جاتے جن کی نماز سنت نہ قضا ہوئی ہو، تکبیر اولیٰ نہ فوت ہوئی ہو، مگر وہ دور تابعین کا دور نہیں تھا، وہ زمانہ صحابہ کا زمانہ نہیں تھا، صحابہ اور تابعین کا دور نہیں تھا۔ آپ کے خلفاء اور مریدین پریشان ہو گئے۔ آپ کا انتقال جب ہوگا ایسا خوش نصیب مسلمان ہمیں کہاں سے ڈھونڈ کے لانا پڑے گا جس کی نماز عصر کی سنت نہ کبھی چھوٹی ہو اور تکبیر اولیٰ نہ کبھی فوت ہوئی۔ عزیزان ملت اسلامیہ، لیکن اللہ تعالی بزرگوں کی زبان پہ جو بات جاری ہوتی ہے انہیں معلوم رہتا ہے کہ ایسا انسان میرے دور میں ملے گا، اور ضرور ملے گا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی بطور الہام اور علقہ انہیں پہلے سے خبر کر دیتا ہے۔ لیکن ایک حیرت کی بات ہے، اس زمانے میں شاید کوئی ملے، مگر بزرگوں نے کیسی نصیحت فرمائی۔ ایک عام عالم نہیں بلکہ جنازہ رکھا ہے، حیرت و استجاب میں پورا مجمع ہے۔ وہ خوش نصیب مسلمان کون ہے جو ہمارے شیخ کامل کی نماز جنازہ پڑھ رہے ہیں؟ عزیزان ملت اسلامیہ، تاریخ بتاتی ہے اس زمانے میں کوئی اور نہیں، غیر منقسم ہندوستان پہ بادشاہت کرنے والا اور سلطنت کرنے والا، حکمرانی کرنے والا، دلی کی سرزمین اور تخت و تاج پہ بیٹھنے والا وہی شمس الدین التمش نامی بادشاہ ہے جو غیر منقسم ہندوستان پہ جس نے اتنے زمانے تک بادشاہت کی، صفوں سے باہر نکلتے ہیں۔ جب آپ کا یہ وصیت نامہ گشت کرتا کرتا آپ کی کانوں تک یہ آواز پہنچی ہے کہ پیر و مرشد نے ہمارے یہ وصیت فرمائی ہے، میری جنازے کی نماز وہ خوش نصیب مسلمان پڑھائے گا جس کی نماز عصر کی سنت نہ کبھی قضا ہوئی ہو، تکبیر اولیٰ نہ فوت ہوئی ہو۔ اللہ اکبر! ظاہر ہے جو ایک انسان نماز کی پابندی کرتا ہے وہ جماعت کی اہمیت سمجھے گا، تکبیر اہمیت ہے، تکبیر اولیٰ کی اہمیت اور اس کا مقام و مرتبہ کیا ہے، جو نماز پابندی سے انسان پڑھتا ہے وہ سمجھتا ہے۔ اسی لیے ہمارے یوپی کی سرزمین پہ براؤ شریف ایک علاقہ ہے، ایک جگہ ہے جہاں کئی عظیم بزرگ پیدا ہوئے، صوفی یار علی شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ان کی تاریخ میں لکھا ہے، ان کے زمانے حیات میں باتیں لکھی ہوئی ہے۔ یہی وجہ تھی 40 یا 36 سال تک آپ نے جب بھی آپ کو سفر کی ضرورت پڑی ہے تو سفر میں جب جاتے آپ تھے تو تنہا نہیں جاتے تھے، تو مریدین کو ساتھ میں لیتے تھے تاکہ جب نماز کا وقت ہو تو مجھے نماز تنہا نہ پڑھنی پڑے، جماعت قائم ہو جائے، 3 آدمی رہیں گے تو ہم جماعت کر لیں گے، ایک آدمی امام بن جائے گا تو مقتدی بن جائیں گے۔ اور یہ عمل آپ نے تقریباً 36 یا 40 سال تک کیا۔ آپ اندازہ فرمائے یہ ہمارے اہل سنت و جماعت سے تعلق رکھنے والے ہمارے سلسلوں کے بزرگوں کا حال ہے۔ 36 یا 40 سال تک جب بھی سفر پہ جاتے تو 2 مریدین ساتھ میں رکھ لیتے، جب بھی نماز کا وقت ہو تاکہ جماعت سے ہم نماز پڑھ سکیں، ہماری تکبیر اولیٰ نہ فوت ہونے پائے۔ یہ وصیت نامہ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کا جب گشت کرتا ہوا شمس الدین التمش کے کانوں میں آواز پہنچی اور آپ نے وصیت نامے پہ غور کیا تو صفوں سے چیرتے ہوئے باہر کھڑا ہے اور خلفاء مریدین سے کہا، تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، میں ہی وہ خوش نصیب مسلمان ہوں جس کی نماز عصر کی سنت کی خبر کبھی قضا ہوئی ہے اور نہ ہی تکبیر اولیٰ فوت ہوئی۔ عزیزان ملت اسلامی، اس زمانے کے بزرگان دین نے عوام کو نہیں، جاہلوں کو
समझाया, उनके अखलाक को नहीं संवारा, उनके ज़ाहिर बातिन को सिर्फ नहीं संवारा, बल्कि बादशाह इस्लाम की ऐसी नसीहत फरमाई है, ऐसा संवारा है कि एक है मुनक़सिम हिंदुस्तान पे बादशाहत और हुक्मरानी करने वाला बादशाह, जिसके वक्त का ये आलम है, यहाँ से लेके वहां तक फैसले भी किया करता है, नमाज भी पाबंदी से पढ़ता है, यहाँ तक कि नमाज असर की सुन्नत भी नहीं कभी कदा होने दिया। अल्लाहु अकबर। और न ही तकदीरे उला उस बादशाह की फौत हुई। शमसुद्दीन अल्तमश आगे बढ़े और कहे मैं ही वो खुशनसीब इंसान हूँ, मैं अपने शैख़ कामिल की नमाज जनाजा पढ़ाने का मुस्तहिक हूँ, क्योंकि वो खूबियाँ मेरे अंदर मौजूद हैं। अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, हम कहते सुनते बहुत हैं, मगर अगर गहराई से बुजुर्गाने दीन की इस वसीयत पे सोचें, आज आलम क्या, नमाज हम पाबंदी से पढ़ते हैं, फर्ज नमाज हमारी छूट जाती है, वक्त भी खत्म हो जाता है, बाद में हम आते हैं मार्केट से तो घर में कज़ा करते हैं। अल्लाह ताला ने बिजनेस करने से मना नहीं फरमाया है। आप करोड़ों का कारोबार कीजिए, करोड़ों का बिजनेस आप कीजिए, और ये तो अंबियाए किराम की सुन्नत है। बिजनेस करना, कारोबार करना, ये सहाबा का तरीका है, सुन्नत है, नबियों की सुन्नत है। मगर इस्लाम ने ये नहीं सिखाया कि आप बिजनेस में इतने मुनहमिक हो जाएं, कारोबार में इतने गर्क हो जाएं, डूब जाएं कि अल्लाह के घर से आवाज आए, मुनादी निदा दे रहा है, हमें रब के घर में दावत दी जा रही है नमाज की अदायगी के लिए, जिक्र अस्कार के लिए, मगर अज़ान हुई, एक कान से सुना, दूसरी कान से भुला दिया, वक्त खत्म हो गया, नमाज वक्त पे पढ़ने की हमें मौका नहीं मिलता है, बाद में आकर आया मन में तो कदा कर लिया, वरना कोई बात नहीं, नमाज छोड़ देते हैं इतने आसानी से। अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, मगर बुजुर्गाने दीन ने कैसा बादशाह इस्लाम को संवारा है, किस तरह नसीहत फरमाई है। आप आगे बढ़ते हैं और अपने शेख कामिल ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की नमाज एक वक्त का बादशाह शमसुद्दीन अल्तमश ने पढ़ी। अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, ये बुजुर्गों ने उस जमाने में इस तरह अपने मानने वालों को संवारा। दुरूद शरीफ पढ़, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना शफीअना हबीबना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम, सलातु व सलामुन अलैका या सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आज जरूरत है हमें इस बात की कि हम सिर्फ नमाज ना पढ़ें, तिलावत ना करें, सिर्फ जिक्र अरबाज के सिर्फ काम नहीं चलेगा, ये सारी चीजें तो करनी है, अपने अखलाक को भी संभालना। नमाज के पाबंदी हम करते हैं, जिक्र अस्कार करते हैं, मगर हमारा अखलाक जैसा होना चाहिए, नबी ने जैसा सहाबा को तालीम दी, जितना उन्हें संवारा, उनके ज़ाहिर और बातिन को संवारा, हमें अपने अखलाक को संवारने की जरूरत है। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हजरत अबू हुरैरा से बराह रास्त मेरे नबी ने खिताब किया कि अबू हुरैरा सुनो, सिर्फ नमाज पढ़ने से तुम मुत्तकी नहीं होगे, परहेजगारी तुम्हारे अंदर नहीं आएगी। नबी ने इरशाद फरमाया इत्तक़े महारिमल्लाह तकुन आबुदन नास। ऐ अबू हुरैरा, नबी की जबान से निकलने वाला ये जुमला जिसमें इतनी बसीरत है, इतनी गहराई है, नबी ने सहाबा से खिताब किया, ऐ अबू हुरैरा सुनो सुनो, सिर्फ नमाज पढ़ो, कुरान की तिलावत करो, जिक्र अस्कार करो, इससे तुम सिर्फ मुत्तकी नहीं बनोगे, अपने अखलाक को पाकीज़ा करो, लेन देन के मामलात में सही रखो, अपनी खुददारी अपने अंदर पैदा करो, पूरा तुम्हारा वजूद हमारे साँचे में ढलना चाहिए। अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, और उसके बाद नबी ने इरशाद फरमाया इत्तक़े महारिमल्लाह तकुन आबुदन नास। अल्लाह की हराम करदा चीजों से जब तुम बच जाओगे कामिल तौर पे, तुम लोगों में सबसे बड़े मुत्तकी बन जाओगे। अब अंदाजा फरमाओ, अल्लाह ताला ने जिन चीजों को हमारे ऊपर हराम फरमा दिया है, जिन चीजों का खाना हमारे लिए जायज नहीं है, जो कारोबार करना हमारे लिए जायज नहीं है, किसी भी जिहत से ताबी के सवाल रखता है, मगर मेरे नबी ने इरशाद फरमाया जब तुम तमाम चीजों को जो अल्लाह ने तुम पर हराम फरमा दी है उनसे बच जाओगे, तकुन आबुदन नास, तो लोगों में सबसे बड़े तुम मुत्तकी होगे, तुम इबादत गुजार होगे, तुम आबिद व ज़ाहिद बन जाओगे। तो मालूम हुआ सिर्फ नमाज पढ़ने से, अगरचे नमाज पढ़ना ये तक़वे का एक जरिया है, ये सबब है, एक जुज़ है,
मगर अपने अखलाक को संवारना भी जरूरी है, अपने मामलात को सही करना भी जरूरी है। सहाबा ने जिस तरह कारोबार किया, नबी ने जिस तरह बिजनेस किया है, उस रोशनी में हमको सीखने की जरूरत है। बुजुर्गाने दीन ने आवाम को आवाम, सलातीन इस्लाम को इस तरह नसीहत फरमाई और ख्वाजा शमसुद्दीन अल्तमश ने अल्लाहु अकबर नमाज जनाजा पढ़ाकर दो चीजों को नसीहत फरमा दी। सुनो सुनो ऐ लोगों, ऐ मुसलमानों, सुनो सुनो। उन्होंने नमाज जनाजा पढ़ाकर ये बता दिया, तो तौहीद नसीहत और इबरत मकाम बता दिया कि मैं इतनी बड़ी हुदूद सल्तनत का बादशाह हूँ। जाहिर है यहाँ से लेके वहां से मुकद्दमात देखने पड़ते हैं, फैसले करने पड़ते हैं, मगर मेरी नमाज कभी खता नहीं होती है। मैं अपने रब के जिक्र से कभी गाफिल नहीं होता हूँ, अपने मजहब और दीन से कभी गाफिल नहीं होता हूँ। वक्त पे जमात के साथ नमाज पढ़ता हूँ, तकबीरे ऊला भी मेरी मौत नहीं होती है। जब मेरी इतनी बड़ी सल्तनत मुझे नमाज से नहीं रोक